سعودی عرب کے شہر ابہا میں اسیر کرکٹ لیگ کے زیر اہتمام نویں ٹی ٹوینٹی کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل لومی کرکٹ کلب اور فیصل آباد کنگز کے مابین کھیلا گیا، جو کہ بہترین بیٹنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے لومی کرکٹ کلب نے جیت لیا۔ فائنل میچ کو دیکھنے کے لیے شائقین کرکٹ کی بڑی تعداد شریک تھی۔ فائنل میچ میں لومی کرکٹ کلب کے محمد ندیم کمبو اور سید علی شاہ نے جارحانہ کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے بترتیب 70 اور 78 رنز بنائے، جبکہ فراست افریدی اور رفیع محمد نے بہترین بالنگ کرتے ہوئے 3-3 وکٹیں حاصل کی۔ تقسیم انعامات کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی سعودی کرکٹ سینٹر کے سی ای او ندیم ندوی نے کہا کہ اسیر کرکٹ لیگ سعودی عرب میں کرکٹ کو فروغ دینے میں اپنا کلیدی کردار ادا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ذاتی طور پر اسیر کرکٹ لیگ کی کارکردگی سے بہت متاثر ہوں۔ اسیر کرکٹ لیگ کے چیئرمین محمد افضل بٹ نے کہا کہ کھلاڑی ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، ہمارا مقصد نوجوانوں کی صلاحیتوں کو نکھارنا اور نئے ٹیلنٹ کو سامنے لانا ہے۔ انشاءاللہ ہم آئندہ بھی ایسے ٹورنامنٹس کا انعقاد کرتے رہیں گے تاکہ نئے کھلاڑیوں کو اپنا ٹیلنٹ اجاگر کرنے کا موقع میسر آ سکے۔ تقریب سے سعودی شہری عبد الرحمان الزہران، اسیر کرکٹ لیگ کے سی ای او چودھری محمد ریاض، فراست افریدی، ملک محمد ریاض، قربان بٹی، فہد الحاجری، خرم بٹ اور دیگر نے بھی اسیر کرکٹ لیگ کی کارکردگی کو سراہا اور جیتنے والی ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔ تقریب کے آخر میں اسیر کرکٹ لیگ کی جانب سے مہمان خصوصی ندیم ندوی کو اعزازی شیلڈ پیش کی گئی اور ٹورنامنٹ میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں میں ٹرافیاں، میڈلز، شیلڈز اور نقد انعامات تقسیم کیے گئے۔ مطلب سے ایک بات ہے کہ یہاں پہ جس طرح سے کرکٹ کو اسیر میں کھیلا جاتا ہے اور تمام لوگوں نے اس کرکٹ لیگ اور اس کے جتنے لوگوں کو تصویر انہوں نے جس طرح سے کرکٹ کو یہاں پہ زندہ رکھا ہے، بلکہ فروغ دیا ہے، اس کے لیے بہت زیادہ دھنیہ واد۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح کے یہ گراؤنڈوں کا ماحول ہے، پہلے تو یہاں پہ پہاڑی علاقہ ہمارا، یہاں پہ ہم نے جتنی محنت کی ہے سب ٹیم نے مل کے، الحمدللہ دیکھیں کتنی کیسا یہاں کا جو ہے ویو ہو گیا ہے، اچھی گراؤنڈیں ہو گئی ہیں اور کوشش کر رہے ہیں بہتر سے بہتر کرکٹ ہو۔ سعودیوں کے لیے بھی ہم نے اکیڈمی کا اہتمام کیا ہے کہ سعودی لڑکوں کو بیچ میں لائیں، کیونکہ سعودیوں کا آپ کو پتہ ہے کہ وہ فٹ بال کا رکھتے ہیں شوق، لیکن کرکٹ کی طرف ہم ان کو لے کے آ رہے ہیں اور یہ اسکول لیول سے شروع کیا ہوا ہے، کلب جو ہے کلب سسٹم جو کیا ہوا یہاں پہ، انشاءاللہ سعودی یہاں پہ جو ہے نا اب شانہ بشانہ ہو کے کھیلیں گے پاکستانی، انڈین اور بنگالیوں کے ساتھ۔ سب سے بیسٹ ایسوسی ایشن ہے یہ اور انشاءاللہ ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کو اور آگے لے کر کے جائیں اور آگے لے کر کے چلیں۔ جیسے بٹ صاحب نے کہا ہے، ہمارے چیئرمین صاحب نے کہا ہے کہ ہم سعودیز کو اس میں انوالو کر رہے ہیں، ان کو اکیڈمی بنائی ہے، ان کو لے کر کے ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں، انشاءاللہ وہ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ بسم اللہ آگے چل کے یہ کرکٹ جو ہے انشاءاللہ ہم اس کو دبئی لیول پہ اور انٹرنیشنل لیول پہ لے کر کے جائیں گے۔ اللہ کا بہت بہت شکر ہے، ہم نے فائنل ون کیا اور ہم نے جو ہے مظاہرہ کیا ہم نے کرکٹ کی، اللہ تعالیٰ نے اس کے مبارکباد دیتے ہیں۔